ٹریفک پولیس ساہیوال کے زیر اہتمام اظہار یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس کی قیادت ڈی ایس پی ٹریفک پولیس ساہیوال پیر ریاض احمد نے کی۔ ریلی میں ڈی ایس پی موٹر وے مسعود الحسن بٹو، سجاد دیال، انسپیکٹر زاہد، عامر شہزاد چیمہ، شیخ نعمان آصف، اویس تار کے علاوہ عوامی و سماجی حلقوں کی بھرپور شرکت۔ اس موقع پر شرکا نے کشمیر کی آزادی کے حق میں نعرے بھی لگائے۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے ڈی ایس پی ٹریفک پولیس ساہیوال پیر ریاض احمد نے کہا کہ اس وقت پوری قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ بھارت کشمیر پر جو ظلم کی انتہا کر رہا ہے وہ انسانیت کے خلاف ہے۔ علی حیدر کوکر، بیورو چیف صاحب، اور 19 نیوز، اسلام آباد۔ تمام پولیس والے بھی اور ریسکیو والے بھی اور تمام مقامی کے لوگ جو ہیں یہ کشمیریوں کے ساتھ آزاد یکجہتی کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں اور ریلی کا اہتمام کیا، اور یہ مودی سرکار کی جو ہے یہ ہر تک